نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير قال النبي صلى الله عليه وسلم أوتيت ليلة المعراج ثلاثة أشياء أوتيت صلوات الخمس والشفاعة وخواتيم سورة البقرة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعین اکرام بات چل رہی تھی اسراء کی اور معراج کی آپ فکر نہ کریں کہ شب برات قریب آ رہی ہے اس تعلق سے کچھ معلومات ہو جاتی تو اچھا تھا آخر میں مختصر شب برات کے تعلق سے احکامات بیان کر دیے جائیں گے تو اسراء اور معراج کی بات چل رہی تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء بھی کرایا اور معراج بھی کرایا مقصد یہ تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرش سے لے کر عرش تک کی تمام چیزیں دکھائیں زمین کے خزانوں کو بھی دیکھا آسمان کے خزانوں کو بھی دیکھا جنت اور جہنم کے خزانوں کو بھی دیکھا عرش کے قریب کے خزانوں کو بھی دیکھا تمام چیزوں کو دکھا کر اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ میری ربوبیت جہاں تک ہے وہیں تک آپ کی نبوت اور رسالت بھی ہے یہ بتلانا مقصود تھا معراج میں ورنہ جس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ اور احکامات حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے پہنچا دیا کرتے تھے تو معراج میں جو خصوصی پیغام اللہ دینا چاہتے تھے وہ پیغام بھی پہنچا دیتے لیکن کئی چیزیں بتلانا تھا کہ میرا رب ہونا جہاں جہاں ثابت ہے وہاں وہاں آپ کا نبی اور رسول ہونا بھی ثابت ہے اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے جب زلیخا عشق کرنے لگی اور ضرورت سے زیادہ محبت کرنے لگی تو مصر کی عورتیں زلیخا کو تانا دینے لگی کہ تم بادشاہ مصر کی ملکہ ہو کر ایک غلام کی محبت میں اور ایک غلام کے عشق میں تم فریبتا ہو گئیں تو زلیخا نے اس کا کچھ جواب نہیں دیا ایک دسترخوان بچھایا اس میں کچھ سبزیاں رکھیں کچھ پھل فروٹ رکھے اور وہ خواتین جو آپ کو تانا دیا کرتی تھیں زلیخا کو ان کو کہا کہ تم ایک ہاتھ میں چھری رکھ لو اور دوسرے ہاتھ میں پھل رکھ لو اور ان کو کاٹتے رہو
حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ تم ان کے سامنے سے ہو کر گزر جانا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب ان عورتوں کے سامنے سے گزرے تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کو دیکھ کر یہ عورتیں بجائے پھل اور فروٹ کاٹنے کے انہوں نے اپنی انگلیوں کو کاٹ لیا۔ یہ محو حسن تھا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلایا، اور بلانے کے بعد جس طریقے سے زلیخا نے مصر کی عورتوں کو جمع کیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تک جتنے نبی اور رسول آئے تمام کو جمع کیا، اور ان لوگوں کو اعتراض یہ تھا کہ ہم پہلے نبی اور رسول بنا کر بھیجے گئے، ہمیں بعد میں آخر میں آنے والے نبی اور رسول پر ایمان لانے کا مکلف کیوں کیا گیا؟ میں آپ کو پہلے بتلا چکا ہوں کہ تمام نبیوں اور رسولوں کے لیے دو باتیں لازمی تھیں، ایک تو یہ کہ خود وہ اپنی نبوت کو اپنی رسالت کو تسلیم کریں۔ آدمی کو خود پتا نہ ہو کہ یہ مرد ہے تو پھر شادی کیا کرے گا، اپنی مردانیت کو خود تسلیم کرے، اپنی طاقت اور اپنے جوہر کو خود تسلیم کرے۔ اپنی نبوت پر پہلے نبی کو رسول کو ایمان لانا پڑتا ہے، اور دوسرے نمبر پر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا پڑتا ہے، تب اس کی نبوت اور رسالت مکمل ہوتی ہے۔ اور یہ اقرار اللہ تبارک تعالیٰ نے عالم ازل میں لے لیا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، کہ اے نبیو اے رسولو، تمہیں اپنی نبوت اور اپنی رسالت کے اقرار کے ساتھ بھی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کرنا چاہیے، اور اگر تمہیں ان کا زمانہ مل جائے تو وَلَتَنْصُرُنَّ، تو تمہیں ان کی مدد کرنا بھی لازم ہے۔ تو دل میں ایک اعتراض کی سی بات تھی کہ ہم تو پہلے آئے اور آخر میں آنے والے نبی اور رسول پر ایمان کا کیوں ہمیں مکلف کیا گیا؟ تو جس طریقے سے مصر کی عورت زلیخا کو تانا دی، تو اسی طریقے سے نبیوں کے دلوں میں جو اشکال تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کے موقع پر وہ اشکال کو دور کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر، یہ وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے حبیب، میرے چہیتے، میرے مصطفیٰ مرتضیٰ، کہ جن کے بارے میں ان کے آنے سے پہلے تمہیں مکلف کیا گیا تھا ایمان لانے پر اور ان کی مدد اور نصرت کرنے پر۔ یہ وہ کئی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء سے نوازا اور معراج سے نوازا۔ اور اگر اللہ تبارک تعالیٰ اسراء سے نہ نوازتے، معراج سے نہ نوازتے، تو آخر ابو بکر کو صدیق کا لقب آخر کہاں سے مل جاتا؟ صحابہ کرام کے ایمان بالغیب کی قوت میں اضافہ کہاں سے آ جاتا؟ گزشتہ جمعہ بات آ چکی ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب ابو جہل بات لے کر گیا تو بلا چونو چرا، حتیٰ کہ یہ تک نہیں پوچھا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر میں اس کی تصدیق کروں گا، فوراً یوں کہہ دیا کہ اگر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عمل سرزد ہوا ہے تو اس سے بڑی بات پر میں ایمان لانے کے لیے تیار ہوں، تو پھر اسراء اور معراج کو میں کیوں نہیں تسلیم کروں گا؟ بدقسمتی کی بات یہ ہے اس زمانے میں حضرات صحابہ کرام تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے تھے اور آپ کی تصدیق کرنے والے تھے۔ صحابہ اگر آپ کے عمل کی تصدیق کریں، آپ کے قول کی تصدیق کریں، آپ کے فعل کی تصدیق کریں، یہ کوئی بڑی بات نہیں، کیونکہ ایمان لا چکے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ماننا اور تصدیق کرنا یہ ایمانیات میں داخل تھا۔ لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت میں اتنی طاقت اور اتنی قوت تھی کہ صحابہ کرام تو صحابہ کرام، کفار اور مشرقین بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کی تصدیق کرنے پر مجبور تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ 1400 سال آپ کی نبوت پر گزرنے کے باوجود اور رسالت پر گزرنے کے باوجود آج کے مسلمان کو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر بھروسہ نہیں ہے، عمل پر بھروسہ نہیں ہے، سنتوں میں اسے صداقت نظر نہیں آتی ہے، لیکن اس سے اس زمانے کے وہ کافر اور مشرکین بہتر تھے جو جناب رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کی تصدیق کرنے والے تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، فتح مکہ سے قبل کسی غرض سے یہ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے، تو اس زمانے میں دستور یہ تھا کہ جب ایک مسلمان کسی کافر ملک میں جاتا، کفر والے ملک میں جاتا، تو کافر کی پناہ لینا پڑتا، امانے میں جانا پڑتا، اور کوئی کافر اگر کسی اسلامی ملک میں آتا تو کوئی مسلمان اس کا کفیل اور وکیل اور ذمہ دار بننا پڑتا، پناہ دینا پڑتا، ورنہ کوئی بھی اسے قتل کر سکتا ہے اور کوئی بھی اسے نیست و نابود کر سکتا ہے، عام اجازت ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے پہلے کسی کفیل کی ذمہ داری میں چلے جاتے ہیں۔ شاید یہی رواج اس وقت سے چل پڑا ہوگا اور آج تک بھی یہ رواج چل رہا ہے کہ اگر کوئی خارجی سعودی مملکت میں جاتا ہے تو وکیل کی وکالت اور کفیل کی کفالت کے بغیر کوئی نہیں جا سکتا۔ یہ غالباً زمانے جاہلیت کا رواج ہی چل پڑا ہوگا جو آج تک چل رہا ہے۔ تو بہرحال حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ آئے، مدینہ منورہ اسلامی مملکت قائم ہو چکی تھی، مکہ مکرمہ دار الکفر تھا اور کافر ملک تھا۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ولید بن مغیرہ ایک کافر ہے، پکا مشرک ہے، مسلمانوں کا دشمن ہے، ان سے ان کی دوستی تھی۔ ایسا ہوتا ہے آدمی اپنا علاقہ چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اس کے باوجود کئی برسوں کے بعد بھی آتا ہے تو پرانے رشتے اور پرانی یاری قائم رہتی ہے، وہ فلاں دوست ہے، وہ کلاس مینٹ ہے، وہ پڑوس ہے، وہ یہ ہے۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو ولید بن مغیرہ نے آپ کو پہچان لیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ولید میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ ولید بن مغیرہ نے پناہ دے دی۔ اس کے بعد مکہ مکرمہ گئے، کعبۃ اللہ گئے، جو کچھ کرنا تھا فارغ ہوئے۔ تو جب آ رہے تھے تو راستے میں ابو جہل ملا، تو ابو جہل نے کہا کہ اے سعد، ہمارے یہاں تو تو بڑا اچھا تھا، مکہ مکرمہ چھوڑ کر جب تو مدینہ منورہ چلا گیا تو پھر تیری مالی حالت بھی ختم ہو گئی اور غریبی آ گئی، فقیری آ گئی، تکلیف پہ تو آ گیا، فلاں فلاں تان اور تشنیع دینے لگا ابو جہل۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ملعون، تو مجھے تان اور تشنیع دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ بدر کا میدان کارزار ہے اور وہاں چھوٹے چھوٹے ننے منے بچے تجھے اپنے ہاتھوں سے قتل کر رہے ہیں۔ تو ولید ابن مغیرہ نے کہا کہ اے سعد، اللہ کے واسطے رحم کرو، تم میری پناہ میں آئے ہو، مکے کے کسی باشندے نے کچھ چھیڑو گے نہیں اور کسی کو کچھ برا بھلا نہیں کہو گے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جہاں جس میدان میں ابو جہل کو مقتول پا رہا ہوں کہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے وہ قتل کیا جا رہا ہے، اے ولید بن مغیرہ، میں اسی میدان میں تجھے بھی جو ہے قتل کیا ہوا مقتول پا رہا ہوں۔ اب دونوں تیش میں آ گئے، غضب میں آ گئے کہ لو مصیبت ہو گئی، ہم نے ایک مہمان کو پناہ دی اور یہ خود ہمارے جو ہے قتل کے بارے میں اور ہمارے مرنے مٹنے کے بارے میں یہ خبریں دینے لگا ہے۔ تو ولید بن مغیرہ نے کہا، اب تم میری پناہ سے خارج ہو، یہاں سے تم نکل کر چلے جاؤ۔ تو چلے تو گئے، لیکن جانے کے بعد ولید بن مغیرہ کے گھر کے سامنے اس طریقے سے مجلس قائم ہو گئی جیسا کہ گھر کے اندر کوئی موتا ہو گئی ہو، کہ لوگ آئے ہیں، وہ رو رہا ہے، وہ اسے دلاسا دے رہا ہے اور وہ ہچکیاں بن گئی ہیں اس کی، ایک عجیب ماتم ہے۔ تو کئی مکے کے کافرین آئے اور مشرکین آئے، پوچھا کہ کیا ماجرا ہے؟ کہا، یا کسی کی موتا ہو گئی؟ ولید ابن مغیرہ مر گیا؟ کہا کہ کسی کی موتا نہیں ہوئی اور کوئی مرا نہیں، لیکن مرنے سے وہ خبر کچھ کم بھی نہیں تھی۔ کہا کہ کیا، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تھے اور انہوں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کیا کہ ولید ابن مغیرہ اور ابو جہل بدر کے میدان میں آئندہ مسلمانوں کے مقابلے میں آ کر قتل کر دیے جائیں گے۔ تو لوگوں نے کہا، یار، ایک خبر کی بنیاد پر تم لوگ ماتم کر رہے ہو؟ تو ولید ابن مغیرہ نے کہا، یہ خبر ایرا غیرا دے دیا ہوتا، ایران کا یا ایک کسی اور ملک کا بادشاہ دے دیا ہوتا تو اس خبر کو میں سن کر انسنی کر دیتا، لیکن اس خبر کے دینے والے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہاں مکے میں نبوت ملنے کے بعد 13 سال تک رہے اور ہم نے آج تک ان کی کوئی بات خلاف عادت اور کوئی بات جھوٹی نہیں پائی۔ تو پھر اگر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ اگر ہم لوگ مر جائیں گے، یقیناً آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا ہے۔
40 سال نبوت ملنے سے پہلے، اور پھر اس کے بعد ہم نے کبھی آپ کو جھوٹا نہیں پایا، تو پھر کیا ضرورت ہے کہ مدینہ منورہ جا کر میرے تعلق سے ابو جہل کے تعلق سے کہے یہ لوگ میدان کے اندر قتل کر دیے جائیں گے؟ 100% سچ انہوں نے بات کہی۔ مغیرہ ولید ابن مغیرہ کو یقین ہو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کا، اور ابو جہل کو یقین ہو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کا، اور جو مسلمان خاندان میں پیدا ہوا ہے، جس کے کان میں اذان دی گئی ہے، جس کی ختنہ کرا دی گئی ہے، جس کا جنازہ مسجد سے جاتا ہے اور جس کا دفتر نکاح مسجد سے جاتا ہے، وہ یوں کہتا ہے جی برقعے میں کیا رکھا ہے، داڑھی میں کیا رکھا ہے، نماز پڑھنے سے کیا ملتا ہے، اجی جھوٹ کا زمانہ ہے، مکاری کا زمانہ ہے، فریب کا زمانہ ہے، دغابازی کا زمانہ ہے، اور جب تک ہم مکاری نہیں کریں گے کچھ نہیں ہوتا۔ اور آقا نے فرمایا سچ بولو کامیاب ہو جاؤ گے، اور جھوٹ بولو تباہ اور برباد ہو جاؤ گے۔ ابو جہل اور ولید ابن مغیرہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کو مانے اور ایمان رکھے، اور مسلمان جس نے اللہ پر ایمان لایا اور رسول پر ایمان لایا وہ یوں کہے کہ وہ پرانی باتیں۔ تو اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کرائی تاکہ اہل ایمان کے ایمان میں پختگی ہو۔ انہوں نے آقا کے اسراء کو نہیں دیکھا، انہوں نے آقا کے معراج کو نہیں دیکھا، انہوں نے آقا کے امامت کو نہیں دیکھا، انہوں نے آقا کے آسمان والے سفر کو نہیں دیکھا، لیکن جب آقا نے کہا میں نے یہ کام کیا تو کہا آمنا صدقنا، ہم ایمان لے آئے اور آپ کے اس بات کی ہم تصدیق کرتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ مومنوں کو عادت ڈلوا رہے ہیں کہ جو چیز تمہاری عقل میں نہ آئے، تمہاری سمجھ میں نہ آئے، تمہارا دل گوارا نہ کرے، اور وہ بات حدیثوں کے حوالے سے تمہارے سامنے آ جائے، اور وہ بات قرآن کے حوالے سے تمہارے سامنے آ جائے، عقل کے گھوڑے دوڑانے کی ضرورت نہیں کہ میرا بڑا کیا کہے گا، میرا باپ کیا کہے گا، میری جورو کیا کہے گی، میرے بچے کیا کہیں گے۔ تو جورو پر ایمان لے آیا، تو اولاد پر ایمان لے آیا، یا ماں باپ پر ایمان لے آیا، تیرے خدا کون ہے؟ دولت تیرا خدا ہے، یا حکومت تیرا خدا، یا سلطنت تیرا خدا، یا ماں باپ تیرے خدا؟ تو نے کیا کہا آمنا باللہ ورسولی کہا، یا یوں کہا آمنا بوالدی و مالی، کہ میں اپنے والدین پر، مال پر، اولاد پر، جورو پر، بچوں پر ایمان لے آیا۔ تو یہ عادت دلوانے کے لیے، کروانے کے لیے کہ معراج کا واقعہ نہ عقل میں آنے والا، نہ قلب تسلیم کرنے والا اس زمانے کے حساب سے، پھر بھی مانو۔ تو یہ مسلمانوں کو تربیت دلائی جا رہی ہے کہ ہمارا حکم آ جائے، روزہ رکھو تو روزہ رکھ لو، داڑھی رکھو تو داڑھی رکھ لو، لباس ہم نے جو تمہیں تمہارے لیے دیا ہے اسے اپنا لو، جو نقاب اور جو برقع ہم نے خواتین کو دیا ہے اسے دے دو۔ اب بحث کیوں کرتے ہو کے ساتھ یہ قانون پرانا ہو چکا ہے، یہ فیشن اولڈ ہو چکا ہے، معاشرے والے کیا کہیں گے، ماحول کیا کہے گا، سماج کیا کہے گا، سوسائٹی کیا کہے گی؟ تو قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ جب جہنم کا فیصلہ فرمائیں گے، نہ ماں کام آئے گی، نہ باپ کام آئے گا، نہ بیوی کام آئے گی، نہ بچے کام آئیں گے، نہ سماج کام آئے گا، نہ سوسائٹی کام آئے گی، تم ہوگے اور تمہارا عمل ہوگا۔ یہ تربیت دینے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے معراج کا سفر کروایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ہر چیز اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر اطلاع دی، لیکن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ عذابات بنفس نفیس اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے آنکھوں کے سامنے دکھلائے۔ بھئی جھوٹ کا کیا عذاب ہے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، غیبت کا کیا عذاب ہے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کچھ عذابات کو چن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ دیکھو یہ جرم کرنے والے اگر تمہارے امتی میں ہوں گے ان کو یہ عذاب ہوگا۔ اس وجہ سے اسراء میں اور معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عذابات دیکھے ان پر دو گنا ایمان لانا چاہیے، اس وجہ سے کہ جو اور عذابات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے وہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے بیان فرمائے، لیکن جو عذابات اللہ تعالیٰ نے اسراء اور معراج میں دکھائے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دنیاوی آنکھوں سے ان عذابات کو آنکھوں سے مشاہدہ کیا ہے، اس میں جھوٹ کی، شک کی، شبہ کی کوئی گنجائش
اسی وجہ سے وہ عذابات اور وہ جرائم جن کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ عذاب دیے وہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ دیکھا، ایک قوم کو چتا لٹا دیا گیا ہے، اور یہ جو دیکھنا ہوا آپ کا کعبۃ اللہ سے نکلنے اور بیت المقدس سے پہنچنے کے پہلے ہوا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کے اندر یہ عذابات دیکھے، خود اسی دنیا میں اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ عذابات آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلائے، اور وہ بھی بیت المقدس کو جانے سے پہلے دکھلائے۔ ہاں کچھ عذابات ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بیت المقدس کے بعد آسمانوں کی سیر میں دکھلائے، لیکن 99% جو عذابات کا معائنہ کروایا اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی دنیا میں کرایا۔ تو پہلے ایک قسم کے لوگوں کو دیکھا کہ چت لٹائے گئے ہیں، اور کچھ فرشتے ان کے سرانے ہیں، بڑے بڑے پتھروں کو اٹھایا جا رہا ہے اور ان کے سروں کو پھوڑا جا رہا ہے، سر پھٹ جاتے ہیں، پھر دوسرے ہی لمحے وہ سر بن جاتے ہیں، صحیح سالم ہو جاتے ہیں۔ تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم ساتھ تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں اور ان کے ساتھ یہ ماجرا کیوں کیا جا رہا ہے؟ تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں، یہ مرد وہ ہیں، یہ خواتین وہ ہیں جو دنیا میں نماز پڑھنے کی حالت رکھنے کے باوجود، نماز پڑھنے کی سہولت رکھنے کے باوجود، یہ بستروں میں اپنا سر تکیے سے لگا کر آرام کیا کرتے تھے، چونکہ آرام کرنے میں ان کے دماغ کا، ان کے سر کا ساز بہت سارا دخل تھا، اس وجہ سے آج سروں کو مار مار کر پھوڑا جا رہا ہے کہ تمہاری گندا ذہنیت کی وجہ سے اور تمہارے آرام کی وجہ سے تم دنیا میں نمازوں کو چھوڑا کرتے تھے، اس وجہ سے قیامت کی صبح آنے تک، قیامت قائم ہونے تک اللہ تبارک تعالیٰ بے نمازیوں کے سر کو اسی طریقے سے پھوڑتے رہیں گے۔ ایک ذرا سی میخ چپ جائے یا حجام کے پاس حجامت کروانے جاؤ، گسترا ذرا غلط لگ جائے، 40 دن تک وہ زخم ستاتا ہے، اور وہاں بے نمازیوں کو اللہ تبارک تعالیٰ قیامت تک فرشتوں کے ذریعے سے ان کے سر کو پھڑوا رہے ہیں، اور آج یقین نہیں آتا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر۔ ہم تو رمضان کے نمازی ہیں، ہم جمعہ کے نمازی ہیں، لاکھ سنتے ہیں کہ بے نمازی منحوس ہے، سور سے بدتر ہے، کائنات کی سب سے بڑی بدترین مخلوق ہے، اور اس کے رزق سے برکت کو ختم کر دی جاتی ہے، نورانیت کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ زندگی سے برکت کو، خیر کو ختم فرما دیتے ہیں، لیکن کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ جو گھروں سے بیزار آ چکا ہے، جس کا گلی میں کوئی کام نہیں، وہ مجبوراً بوڑھا، کھانسی کا مریض، گھٹنوں کے درد والا، وہ آ جاتا ہے اذان سے پہلے۔ ہاں پتا چلے گا جب آپ دنیا سے چلے جائیں گے، سر کو قیامت تک پھوڑا جائے گا، پھر سر کو صحیح سالم کیا جائے گا۔ اور مرد کا تو کم سے کم یہ ہے کہ وہ کچھ بیانات سن لیتے ہیں، اللہ کے راستے میں نکل جاتے ہیں، میلاد کے ذریعے، معراج کے ذریعے، شب برا، شب قدر کے ذریعے اللہ رسول کی کچھ باتیں، کم سر سر راہ، اذان ہوئی، موقع ملا، فرصت ملا، کوئی ساتھی نہیں ملا جوا کھیلنے کے لیے، کیرم بورڈ کھیلنے کے لیے، ہوٹل میں گپ شپ کرنے کے لیے، چلو مجبوراً کچھ آ تو گیا۔ لیکن خواتین کا کیا کہنا جو شیطان کا ایجنٹ تم نے دے رکھا ہے، صبح ہوئی تو ٹی وی، دوپہر ہوئی تو ٹی وی، شام ہوئی تو ٹی وی، 5 منٹ نماز کے لیے نکلنا مشکل ہے، اور جب طبیعت خراب ہو گئی 10-10 دن، 15-15 دن، بھائی کیا، بھائی ہماری طبیعت خراب ہو گئی، حیض آ گیا، ہماری جو ہے ہم نماز نہیں پڑھ سکتے، بچہ پیدا ہوا 40-40 دن، یہ کس نے مسئلہ بتا دیا ہے آپ کو؟ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے کہ عورت پاک ہونے کے بعد، ماہواری ہو یا ولادت کے بعد، زچگی کے بعد، پاک ہونے کے بعد اگر نماز کا وقت ہے، ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا وقت ہے، تو اس وقت کی نماز اس پر فرض ہو جاتی ہے۔ لیکن 10-10 دن، 12-12 دن، بھائی کیا ہے، نہیں ہماری طبیعت خراب ہے، بھائی بچہ پیدا ہوا 40 دن، حالانکہ کوئی خاتون 7 دن میں پاک ہو جاتی ہے، اور کوئی خاتون جو ہے 5 دن میں پاک ہو جاتی ہے، کوئی میکسیمم 10 دن، اور 10 دن کے بعد اگر ناپاک بھی رہے، مسئلہ یہ ہے کہ تازہ وضو کرے اور نماز پڑھ لے۔
اور نفاس کی حالت میں زچکی ہوئی عورت کی، تو یہ لکھ رکھا ہے کہ 40 دن تک نماز کے قریب نہیں جانا ہے، حالانکہ کوئی خاتون 12 دن میں، 25 دن میں، 20 دن میں اپنی اپنی طبیعت سے پاک ہو جاتی ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ پاک ہونے کے بعد ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا وقت مل گیا تو اس وقت کی نماز کی پوچھ اللہ تبارک تعالیٰ کریں گے اور سوال کریں گے۔ تو یہ دیکھا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سروں کو پھوڑا جا رہا ہے اور دوسرے ہی لمحے اللہ تبارک تعالیٰ ان کے سر کو بنا دیتے ہیں۔ اب کوئی دماغ خراب نہ کر لے کہ صاحب دنیا میں ٹاکا لگا کرتا تھا تو 13-13 دن، 12-12 دن، 21-21 دن کو زخم سوکھا کرتا تھا، اور وہاں فرشتوں نے سر کو پھوڑا اور پتھر کو اٹھا نہیں پائے کہ پھر دوبارہ اللہ تبارک تعالیٰ سر کو بنا دیتے ہیں۔ اس پر کوئی اعتراض کرنے کی بات نہیں، کرنے والی ذات اللہ ہے، جو اللہ آسمانوں کو، زمینوں کو، چاند کو، سورج کو اپنے حکم سے بنا سکتا ہے، یہ بے نمازی کے سر کو اپنے حکم سے نہیں بنا سکتا، وہ اللہ کا قادر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلما بدلناہم جلوداً غیرہا، کہ جب کبھی جہنم میں کسی جہنمی کی جلد جل جاتی ہے اور جسم جل جاتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ دوسرے ہی سیکنڈ اس کے جسم کو بنا دیتے ہیں، اس کے جلد کو بنا دیتے ہیں۔ جو اللہ سارے جسم کو بنا سکتے ہیں، اس کم وقت ملعون منحوس بے نمازی کے سر کو نہیں بنا سکتے، تو بنا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ قیامت تک سر پھوڑا جائے گا اور بنتا جائے گا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے تو دیکھا کہ کچھ خواتین ہیں، کچھ عورتیں ہیں، انہیں آگ کا لباس پہنایا گیا ہے۔ اللہ اکبر، ایک تو یہ کہ جہنم کی آگ کا لباس، اور دوسرے یہ کہ جہنم کے آگ کے کوڑے ان پر مارے جا رہے ہیں، تڑپ رہی ہیں، رو رہی ہیں، چلا رہی ہیں۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے جبرائیل امین، یہ کون عورتیں ہیں، آخر ان کو اس طریقے سے عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو جبریل امین نے بتلایا یہ وہ عورتیں ہیں جو دنیا میں اپنے خامندوں کو ستایا کرتی تھی، اپنے شوہروں کو تکلیف دیا کرتی تھی، شوہر بھی شوہر رہے، اسے دین سکھائے، نماز سکھائے، قرآن سکھائے اور اللہ رسول کے احکامات بتائے، وہ شوہر کا کہلائے گا۔ لیکن جو شوہر کم وقت جورو کا غلام بن جائے اور بیوٹی پارلر میں لے جا کر اس کے بال کٹوائے اور اسے ننگی کر کر ڈھیڑوں چماروں اور کافروں مشرکوں کے سامنے ننگا پھرائے، وہ شوہر توڑی ہے، وہ تو رنڈی باز ہے۔ اگر نکاح کرتا تو اپنی عورت کو عائشہ کی طرح پردے میں رکھتا، خدیجہ کی طرح پردے میں رکھتا اور مریم کی طرح پردے میں رکھتا۔ لیکن جو شوہر اپنی بیوی کو پردے میں نہ رکھے، ہر جائز ناجائز فرمائشوں کو پورا کرنے لگے، نہ حلال کی تمیز، نہ حرام کی تمیز، نہ پردہ، نہ بے پردگی، بس جو آیا دل میں کرنے لگا، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ کرتے کیا ہیں؟ ان عورتوں کو شوہروں پر عذاب اور سزا کے طور پر مسلط کر دیتے ہیں۔ شادی تو کیا کیوں؟ قرآن میں اللہ نے کہا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، شادی سے پہلے اور شادی کے بعد کیا فرق ہوتا ہے؟ تو لوگ تو یوں کہتے ہیں، پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں، لوگ یوں کہتے ہیں اخراجات بڑھ جاتے ہیں، لوگ یوں کہتے ہیں کمانا زیادہ پڑتا ہے، لوگ یوں کہتے ہیں ساس بہو کا جھگڑا آ جاتا ہے، لوگ یوں کہتے ہیں کہ ننن بھاوچ کا جھگڑا آ جاتا ہے، لوگ یوں کہتے ہیں طلاق اور خلا کی نوبتیں آ جاتی ہیں، لوگ یوں کہتے ہیں کہ راشن زیادہ لانا پڑتا ہے۔ ارے جس نے جوڑا بنوایا اس نے تو یہ نہیں کہا کہ ہم نے تمہارا جوڑا اس لیے بنایا کہ سال سال کو فیصلے کے لیے بیٹھو، ہم نے تمہارا جوڑا اس لیے نہیں بنایا کہ تم کل تک 100 روپے کماتے تھے تو آج جورو کے رازق بن کر 200 کمانے نکل جاؤ، اور کل تک تم 100 روپے کماتے تھے تو بچوں کے تم کون ہو رازق؟ تمہارے سے پہلے بیوی ننگی تھی، کپڑے ہم دیتے نہیں تھے، تم سے پہلے کیا تمہاری عورت بھوکی تھی، ہم کیا کھانا دینے والے نہیں تھے؟ کپڑا دے رہا تھا، لتا دے رہا تھا، مکان دے رہا تھا، دوائی دے رہا تھا، شفا دے رہا تھا، اور تمہاری شادی کے بعد تم کیسے خدا بن بیٹھے؟ آج لوگ تو یوں کہتے ہیں کہ شادی تو نہیں کی، بیوی کے خدا بن گئے، بچے تو پیدا نہیں کیے، اولاد کے رب بن گئے۔ ساتھ وہ جا رہا ہے پریشان حال، راتوں کی نیند حرام کیے ہوئے، چہرے پر جھریاں ڈالے ہوئے، جھولا ہاتھ میں لٹکائے ہوئے، کیا صاحب نئی بچوں کا ایڈمیشن کرانا ہے، ڈونیشن دینا ہے، بدقسمتی سے بچہ مسلمان پیدا ہو گیا،
ہے، قام عصا کے لیے پریشان بن بیٹھا ہے، تجھے کس نے کہا کہ تیری اولاد کا تو رب بن جا، تیری بیوی کا تو رازق بن جا، دینے والی ذات وہ ہے، تجھ سے پہلے ماں کے پیٹ میں تیری کمائی کے بغیر تین اندھیروں کے پیچھے اللہ جس بچے کو پالا کرتا تھا وہ اللہ کیا دنیا میں لانے کے بعد پالنے کے لیے اس کی قدرت نہیں ہے؟ ہے اس کی قدرت، کام کا کی مصیبت۔ اللہ نے کہا شادی سے پہلے اور شادی کے بعد کی زندگی میں بہت بڑا نمایاں فرق ہے، تین ڈگریاں دیتے ہیں ہم شادی والے کو، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا کہ بیوی سے سکون ملتا ہے، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً اور بیوی سے محبت ملتی ہے، ورحمہ اور جب تم میاں بیوی پیار کرو گے، محبت کرو گے، عشق کرو گے، مباشرت کرو گے، بسترے میں جاؤ گے، ہماری رحمتیں تمہارے اوپر آئے گی۔ میاں بیوی مل رہے ہیں، اللہ کہتا ہے کہ میں اتنا خوش ہوتا ہوں کہ میری رحمت تم پر نچھاور کرتا ہوں، تم دیکھ کر ایک دوسرے کو نوالا کھلاتے ہو، میری رحمت میں تم پر نچھاور کرتا ہوں۔ اللہ نے تو یہ کہا جس نے جوڑا بنایا میاں بیوی کا کہ سکون ملتا ہے، مودت ملتی ہے، رحمت ملتی ہے، لیکن صاحب آج کیا ہے، شادی کرنا بربادی کا دوسرا نام ہے، زندگی میں ایک مرتبہ اس نے جوڑے کی رقم لی، مرتے دم تک بیوی کا غلام بنا رہا، بیوی کا نوکر بنا رہا، اولاد کا خادم بنا رہا۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ اس نے بیوی کو بیوی نہیں رکھا، شوہر نہیں بنا، اور شوہر نہیں بنا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے عورتوں کو عذاب بنا کر مسلط کر دیا، جس سے رحمت ملنی چاہیے تھی، جنت کی ہوائیں جس کے پہلو سے آنی چاہیے تھی وہ جہنم کا کھڈا بن گئی ہے، وہ شیطان کی ایجنٹ بن گئی ہے، مرد مرد نہیں رہا، تو پھر عورت عورت کیوں بنے؟ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ بیوی بنا کر رکھیں، آپ کے ہاتھ میں ہے نمازی بنا کر رکھیں، قرآن کا پابند کریں، دین کا پابند کریں۔ یہ بزرگان دین اولیاء کرام جتنی خوشحال زندگی گزارتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ بنگلہ ہونے کا نام خوشحالی ہے، دولت آنے کا نام خوشحالی ہے، بینک بیلنس بڑھنے کا نام خوشحالی ہے؟ اللہ کی قسم نہیں، اللہ کی رحمتیں آنے کا نام خوشحالی ہے۔ انہوں نے صحیح شادی کی، بیوی کو شرعی تربیت کی، تو اللہ تبارک تعالیٰ ان کے گھروں میں رحمت رکھتے ہیں، بیویاں ان کی بھی ہیں، بچے ان کے بھی ہیں، لیکن کبھی یہ پریشان ہو کر نہیں جاتے، کبھی چہرے پر جھریاں نہیں لاتے، کبھی راتوں کی نیند کو حرام نہیں کرتے، اور کبھی کپڑوں کو پھاڑ کر پیون نہیں لگا لیتے۔ کیا کرنا صاحب، بیوی ستا رہی ہے، بچہ ستا رہا ہے، بیٹی کس کے کس ساتھ بھاگ گئی، اور بیٹا جا کر دھیڑنی کو شادی کر لے، وہ سب نہیں ہوتے۔ کیوں نہیں ہوتے؟ انہوں نے شرعی طریقے سے اور قانونی طریقے سے، اسلامی طریقے سے انہوں نے اپنی بیوی کی تربیت کی۔ تو بہرحال جو شوہر شوہر نہیں رہتا، اللہ ان کی بیویوں کو عذاب بنا کر مسلط کر دیتے ہیں ان پر۔ اور یہ بیویاں جو شوہروں کو ستانے والے ہیں، اچھے شوہروں کو، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ خود ان کو آگ کا لباس پہنایا گیا ہے، اور پھر دوبارہ آگ کے کوڑے ان پر برسائے جا رہے ہیں۔ پھر آگے بڑھے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، تو دیکھا کہ کچھ مرد ہیں اور کچھ عورتیں ہیں، دونوں کے دونوں ننگے ہیں، اور دونوں کی شرمگاہوں پر کچھ چیتڑے لپٹے ہوئے ہیں، یعنی پھٹے پرانے وہ کپڑے جو آدمی ویسٹ سمجھ کر ٹٹی میں ڈال دیتا ہے، وہ کپڑا اس کی شرمگاہ پر پیشاب کی جگہ پر لگا ہوا ہے، اور سامنے دو ہانڈیاں ہیں، ایک ہانڈی میں عمدہ قسم کا کھانا ہے، اور ایک ہانڈی میں بدبودار متعفن سڑا ہوا کہ جس سے آدمی دیکھ کر گھن کرے، نفرت کرے، اور کوسوں میل بھاگ جائے، وہ کھانا رکھا ہوا ہے۔ لیکن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ مرد اور یہ خواتین بجائے پاکیزہ کھانا کھانے کے وہ سڑا ہوا کھانے کی طرف لپک رہے ہیں، مرد بھی کھا رہا ہے اور عورتیں بھی کھا رہی ہیں، یہاں سے کھا رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ پاخانے کی جگہ سے پھر اسی گندی غذا کو نکال رہے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے پوچھا، اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں، مرد اور عورتیں، جن کو اللہ تبارک تعالیٰ اس قسم کے سخت دردناک عذاب کے اندر مبتلا کیا ہے، اچھی چیز رہنے کے باوجود یہ گندی چیزیں کیوں کھا رہے ہیں؟ آج یہ مرض عام ہے، یہ وبا عام ہے، شادی ہو چکی ہے، بیوی موجود ہے، دلہن موجود ہے، آدھی زندگی گزارے گا فٹ پاتھوں پر، آدھی زندگی گزارے گا روڈوں پر، پارکوں پر، سنیماؤں کے میں اور قطاروں میں۔ کیوں؟ مجھے لڑکیوں سے عشق لڑانا ہے، محبت لڑانا ہے، اور یہاں گیا عشق لڑانے کے لیے اور محبت کرنے کے لیے۔
لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی اصول بیان کیا ہے، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، ہم گندے مردوں کو گندی ہی عورتیں دیا کرتے ہیں، ہم گندی عورتوں کو گندے ہی مرد دیا کرتے ہیں، اگر تیرے مزاج میں عشق بازی ہے، اگر تو ایک عورت کو چھوڑ کر 17 عورتوں کے چکر میں پڑتا ہے، تجھے معلوم بھی ہونا چاہیے ہماری فطرت اور ہمارے قانون ہماری قدرت کا فیصلہ ہے، یہاں تو نے غیر کی عورت پر ہاتھ ڈالا وہاں تیری عورت نے غیر مرد کے جو ہے بسترے پر ہاتھ ڈال دیے، یہ ہمارا قانون ہے کہ گندے مرد کو گندی عورتیں اور گندی عورتوں کو گندے مرد دیتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا کہ شادی ہونے کے باوجود پاکیزہ حلال بیوی گھر میں موجود ہے، لیکن یہاں عشق لڑاتے پھرتا ہے، دوسروں کے حسن کی تعریف کرتے پھرتا ہے کہ فلاں دیوی ایسی ہے، فلاں ہیروئن ایسی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کہیں گے حلال اور جائز بیوی کے رہتے ہوئے جب تو نے بھیڑوں چماروں ناچنے گانے والوں کی طرف نگاہ کی تو ہم تجھے پاکیزہ روزی رکھتے ہوئے گندا کھانا اور جہنم کا پیپ لہو کھانے پر مجبور کریں گے، اور وہ عورتیں جو حلال طیب جائز شوہر کے رہتے ہوئے ہر آنے جانے والے پلاسٹک کا بیوپاری آ گیا اس سے آنکھ لڑ رہی ہے، ٹماٹر بیچنے والا آ گیا اس سے آنکھ لڑ رہی ہے، اور الیکٹریشن آ گیا اس سے آنکھ لڑ رہی ہے، اس کی جوانی کی تعریف ہو رہی ہے، اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر گناہ کے بارے میں کہا کہ گناہ نہ کرو، لیکن زنا کے بارے میں اللہ نے فرمایا ولا تقرب الزنا، کہ زنا کے قریب اور زنا کے قریب جانے والی چیزوں کے پاس بھی مت پھٹکو، تو اس وجہ سے شریعت یوں کہتی ہے کہ تمہاری غیر موجودگی میں الیکٹریشن کو گھر میں مت بلاؤ، غیر محرم الیکٹریشن کو گھر میں مت بلاؤ، تمہاری غیر موجودگی میں کسی غیر مرد کو ترکاری بیچنے والے کو، جو چیزیں آپ مرد ہیں عورت کی عزت عصمت عفت آبرو اس کی حفاظت کرنا اس کے ذمے اور آپ کے ذمے ہیں، آپ کیوں موقع دیتے ہیں؟ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مثال دے کر کہ اگر جلنے والا ایندھن پیٹرول ہے، پیٹرول بھی رکھا جائے اور آگ بھی سلگائی جائے، فرمایا کہ آگ کے سلگانے اور پیٹرول کے جلنے میں شاید وقت لگے گا، لیکن اگر عورت اور غیر مرد ملتے ہیں تو ان کے محبت اور ان کے عشق کرنے میں وقت نہیں لگتا، اللہ نے بنایا ہے ایسا عورت کے مزاج میں، آپ کیوں موقع دیتے ہیں؟ وہ آ رہا ہے رشتے کا بھائی، وہ آ رہا ہے فلانا بھائی، وہ آ رہا ہے کلاس میٹ، آپ مرد ہو کر فائدہ کیا، کیوں اپنی بیوی سے ملنے دیتے ہیں؟ آپ کی ذمہ داری ہے ترکاری لا کر رکھیے، سبزی لا کر رکھیے، غیر موجودگی میں کیوں آتا ہے؟ رہنے دیجئے دو چار دن اندھیرے میں، ابھی دیکھا آپ نے پرسوں دو تین ویک سے اخبار میں آ رہا ہے کہ گیس کا جو ہے اسٹور ریپیئر کرنے کے بہانے کسی جے نگر کے اندر واقعہ ہوا کہ جو ہے چور گھر میں داخل ہوتے ہیں، عزت بھی لوٹتے ہیں اور مال کو بھی لوٹ کر چلے جاتے ہیں، آپ موقع کیوں دیتے ہیں کہ وہ گیس لانے والا اس وقت میں کیوں آئے؟ آپ خود جا کر لائیے، کچھ دن آپ اگر ہوٹل کا کھا لیں گے یا کچھ دن جو ہے چولہا جلا لیں گے کون سے پاکے ٹوٹ پڑیں گے، تو وہ تمام تدبیروں پر احتیاط کرنے کی ضرورت ہے جس سے عورت کا قدم خود غلطی کی طرف جائے، اور اس کی حفاظت کرنا مرد کی ذمہ داری ہے، اگر نہ ہو اور یہ بھی جائے خباثت کی طرف اور وہ بھی جائے خباثت کی طرف تو پھر وہ تیار ہو جائیے، کھانا پینا جنت کی غذا من و سلوا تو موجود ہے، لیکن اللہ کہیں گے صاحب دنیا میں جائز بیوی رکھنے کے باوجود تم ناجائز کھانا کھایا کرتے تھے، یہاں بھی جناب آپ جہنم کا پیپ پیجئے، لہو پیجئے، جہنم کا قزلین پیجئے، بدبودار کھانا کھائیے، اللہ تبارک تعالیٰ وہاں بھی مجبور کریں گے۔ پھر آگے بڑھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے عذابات کو دیکھا، یہ وہ عذابات کو میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں جس میں آج معاشرے کے اکثر افراد ملوث ہیں اور کسی نہ کسی طریقے سے اس پر عمل پیرا ہیں، یہ اہم وہ واقعات ہیں جن کا میں تذکرہ کر رہا ہوں۔ آگے بڑھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں ان کے پیٹ ایسے ہیں جیسے گنبد، آپ نے دیکھا ہوگا مسجدوں میں بڑے بڑے گنبد ہوتے ہیں، لیکن وہ گنبد ان کے جو پیٹ ہیں گنبد کی طرح، آدمی جب دیکھتا ہے تو معلوم ہوتا ہے وہ آئینے کا گنبد ہے، جیسا مچھلی کی ٹانک آپ نے دیکھی ہے ٹینک کے باہر سے دیکھتے ہیں تو مچھلی کہاں جا رہی ہے، اوپر جا رہی سب نظر آتا ہے، تو اسی طریقے سے دیکھنے والا دیکھ رہا ہے کہ ان کے پیٹ گنبد کی طرح تو ہیں لیکن ان کے پیٹ میں
جہنم کے بڑے بڑے خطرناک زہریلے سانپ اور بچھو ان کو اذیت پہنچا رہے ہیں. اب یہ اذیت سے تڑ پڑا کر اٹھنا چاہتے ہیں. اب بیلنس رہے گا تو اٹھے گا. اللہ تبارک تعالیٰ کی عجیب شان ہے، ہم نے آنکھیں مانگی نہیں اللہ نے دے دیا، ہاتھ مانگے نہیں اللہ نے دے دیا، جسم مانگا نہیں اللہ نے دے دیا. اللہ اگر دو آنکھوں میں ایک آنکھ دے، دو گردوں میں سے ایک گردہ فیل کر دے، دو پیروں میں سے ایک کو ناکارا کر دے، دو ہاتھوں میں سے ایک کو ناکارا کر دے، تب اس کی قدر و قیمت کا پتہ چلے گا. یہ بن مانگے ہم نے کوئی اپلیکیشن اللہ کو دیا نہیں. اے اللہ دو ہاتھ دینا ہمارے بچوں کو، دو آنگ دینا، دو گردے دینا، دو پیر دینا، اللہ نے دے دیا، سڈول بنا دیا، متناسب بنا دیا. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس میں کچھ گڑبڑ کر دیتے، جان بوجھ کر ایک ہاتھ بجائے اوپر دینے کے نیچے دے دیتے، پیر نیچے دینے کے اوپر دے دیتے، اور آنکھیں سامنے دینے کے پیچھے دے دیتے، سارا معاملہ غلط ہو جاتا، بیلنس ختم ہو جاتا، انسان نہ چل پاتا، نہ بیٹھ پاتا، نہ کھڑا ہو پاتا، نہ کوئی کام کر پاتا. تو چنانچہ جب پیٹ ان کے بڑے ہیں تو بیلنس نہیں ہے، تو جب تڑپتے ہیں زہریلے سانپوں سے اور بچھوؤں سے اٹھنا چاہتے ہیں، پیٹ ہے گنبد کی طرح، تو پھر وزن سے جو ہے وہ لوگ سو جایا کرتے ہیں. قیامت تک وہ لوگ اسی عذاب کے اندر مبتلا رہیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کے پیٹ میں سانپوں سے، بچھوؤں سے اور خطرناک کیڑوں مکڑوں سے ان کو تکلیف دیں گے، تکلیف سے اٹھنا چاہیں گے اور پیٹ کے وزن سے سو جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے جبرائیل امین، یہ کون لوگ ہیں جن کے پیٹ گنبد کی طرح ہیں اور پیٹ میں اللہ تبارک تعالیٰ اس اس قسم کے عذابات کا انہیں شکار بنائے رکھے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل امین علیہ السلام نے بتایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کا کاروبار کیا کرتے تھے، سود کا پیسہ اپنے پیٹ کے اندر داخل کیا کرتے تھے. تو سود کا پیسہ داخل کرنا گویا پیسہ داخل کرنا نہیں ہے، بلکہ جہنم کے سام کو داخل کرنا ہے اور جہنم کے بچھوؤں کو داخل کرنا ہے، زہریلے کیڑوں اور مکوڑوں کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کرنا ہے. اب بتلائیے کتنے حاجی صاحبان ہیں، کتنے نمازی صاحبان ہیں، کتنے دکاندار ہیں اپنے دکان کی ترقی کو دینے کے لیے سیٹوں سے، ماڑوڑیوں سے سود پر ان کا کاروبار کیا نہیں ہو رہا ہے؟ اور کتنے محلے ہیں جس محلے کی خواتین چٹی کا کاروبار نہ چلاتی ہوں؟ 25,000 کی چٹی اٹھانے والا، اس کی اما کا جنازہ نکل رہا ہے، بولی لگاتا ہے 25,000 کی چٹی کو 10,000، چھوڑ رہا ہے 15,000 روپے، اور اس کی اما کے جنازے کا کفن بیچ کر اس کے ساتھی جو اس کے پارٹنر ہیں کفن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر بانٹ کر کھا لیتے ہیں، لیکن بھائی کی ماں کی لاش پر رحم کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. نہیں ہو رہا ہے آج چٹی کا کاروبار. آج بہنوں کی شادی کے لیے، بیٹیوں کی شادی کے لیے کیا 1,00,000 کی چٹی کو 40,000 45,000 پر کیا نہیں اٹھایا جا رہا ہے؟ آج بانٹ کر کھا رہے ہو سود کا پیسہ، کسی غریب کا خون، کسی غریب کا پسینہ، لیکن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا خون چوسنے والے سود خوروں کے تعلق سے دیکھا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے پیٹوں کو گنبد کی طرح بنا دیا ہے اور پیٹ کے اندر سانپ اور بچھوؤں کو مسلط کر دیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ روزی کے ضامن ہیں. ایک آدمی سے ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی تو سود لینے پر مجبور کیوں ہوا، قرض لینے پر مجبور کیوں ہوا؟ دنیا میں ہر آدمی حریص ہے، جسے اللہ 1,000 دیتے ہیں 50,000 کی سوچتا ہے، جسے 50,000 دیتے ہیں 1,00,000 کی سوچتا ہے، جسے جھوپڑی دیتے ہیں وہ سیٹ کے مکان کا سوچتا ہے، جسے سیٹ کا مکان دیتے ہیں وہ کہتا ہے مولڈنگ کا مکان مل جائے، جسے وہ دیتے ہیں وہ کہتا ہے بنگلہ مل جائے، جسے بنگلہ دیتے ہیں وہ کہتا ہے مجھے کمرشل ایریا میں مل جائے، جسے کمرشل ایریا دیتے ہیں وہ کہتا ہے پیرس اور لندن میں میرا بنگلہ ہو جائے، جسے وہاں ملتا ہے وہ کہتا ہے مجھے مسان چاہیے، میں دھیڑ کی طرح مرنا چاہتا ہوں. دنیا میں کسی انسان کی کسی آرزو کی کوئی انتہا نہیں. جسے دو کاٹن کا کپڑا دو تو وہ کہے گا ٹیری کاٹ چاہیے، وہ دو پالیسٹر چاہیے، وہ دو کہے گا جاپانی چاہیے، وہ دو تو یہ چاہیے، آخر میں کہے گا نہیں صاحب کچھ نہیں چاہیے، بیمار ہو کر کہے گا کفن چاہیے. یہ بڑی مصیبت ہے انسان کی. اللہ نے انسان کے مزاج میں ہرس کو رکھ دیا ہے،
تما کو رکھ دیا ہے، لالچ کو رکھ دیا ہے، یہی حرص، یہی تما، یہی لالچ انسان کی زندگی کو تباہ اور ویران اور برباد کرنے والی ہے۔ انسان کے پاس کیپیٹل ہے 5000 روپے، بھائی اسی میں تو ویپار کر، 5000 کا ویپار کر۔ اب کیا ہوتا ہے، شیطان اسے دھوکہ دیتا ہے، گاہک کی شکل میں آتا ہے، جو چیز اس کے پاس نہیں ہے ابدن وہی پوچھتا ہے، بھائی وہ سامان دے دو، وہ کپڑا دے دو، وہ برتن دے دو، وہ کوالٹی دے دو۔ وہ سوچے گا یار 5000 میں گاہک کے تقاضوں کو پورا نہیں کر سکتا، کیوں نہ میری بیوی کے زیور کو ماروڑی کے پاس گروی رکھ کر 50000 روپے قرض لے لو، گاہک تو دنیا کے آ رہے ہیں، یہاں ویپار ہوگا، سیٹ کا پیسہ بھی پھٹتا رہے گا، اور کل میں سائیکل میں آنے کے بجائے کسی موٹر سائیکل میں آؤں گا، اور موٹر سائیکل میں آنے کے بجائے کار میں آؤں گا، اور کار میں آنے کے بجائے کوئی خادم مجھے لے کر آئے گا، ماروڑی کا پیسہ بھی پھٹ جائے گا، اور پھر میرا کاروبار بھی چمک جائے گا، پاس والا بھی دکان لے لوں گا، اور کرائے کے مکان سے ذاتی مکان بھی لے لوں گا، اور بس وہیں سے اس نے خواب دیکھنا شروع کر دیا۔ مجھے دنیا میں ایک ایسی مثال، ایک مثال لا کر دکھاؤ، ایک مثال۔ تجارت کرنے والے ہو نا تم، کاروبار کرنے والے ہو، دنیا داری کرنے والے ہو، ملا کو کیا پتا ہے، وہ تو مسجد کا ملا ہے، مسجد کا لوٹا ہے، وہ جو ہے نمازیں پڑھوانے والا ہے، قرآن پڑھانے والا ہے، ہمیں تو دنیا داری نہیں آتی۔ تم ساری دنیا والے مل کر ایک مثال لا کر ایسی بتاؤ کہ فلاں دکاندار نے ماروڑی سے بیاس پر، سود پر پیسہ لیا، اور پھر اللہ نے اس کی غربت کو دور کر کر اسے مالا مال کر دیا۔ ایک مثال لا کر بتاؤ، اللہ نے اسے سکون دے دیا، چین دے دیا، آرام دے دیا، کاروبار بڑھ گیا۔ ایک مثال نہیں لا سکتے تم۔ میں کس بھروسے پر کہہ رہا ہوں یہ بات، تو کوئی کہے گا سمجھے گا مولانا بھی شاید سود پر لے کر پاپر ہو کر آ گئے ہوں گے۔ اللہ نے کلام پاک میں یہ ارشاد فرمایا ہے، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ سود کو مٹا دیتے ہیں۔ سود آیا ہی مٹنے کے لیے، سود آیا ہے تمہارے سکون کو برباد کرنے کے لیے، سود آیا ہے تمہارے چین کو برباد کرنے کے لیے، سود آیا ہے تمہاری زندگی کو اجیرن کرنے کے لیے، سود آیا ہے تمہاری صحت کو خراب کرنے کے لیے، سود آیا ہے تمہاری زندگی کے اندر بیماریاں لانے کے لیے، سود آیا ہے تمہاری نیندوں کو حرام کرنے کے لیے۔ جس اللہ نے دنیا پیدا کی، اس اللہ نے کہہ دیا یمحق اللہ الربا، کہ ہم جو ہے سود کو مٹاتے ہیں، تو اللہ کے قول کے سامنے تم ایک مثال ایسی لاؤ کہ جو سود کا کاروبار کیا ہو، چٹی کا کاروبار کیا ہو، اور اللہ نے اس کو سکون دے دیا ہو۔ ممکن ہے، ممکن ہے کہ اس سود کے کاروبار سے کسی کی ظاہری بڑھوتری ہو گئی ہو، کل تک وہ جھوپڑی میں رہتا ہو، چٹی کا کاروبار کر کر بنگلہ بنا لیا ہو، کل تک سائیکل کی سواری کرنے والا تھا اور آج اس نے کار رکھ لیا ہو۔ لیکن میں اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ظاہری دولت تو بڑھ گئی، اللہ نے اس کے دل کے سکون اور زندگی کے امن کو اجاڑا نہیں ہو تو جب پوچھ لیجئے۔ وہ کہتا نہیں، وہ اپنے عیبوں پر بنگلے کا آڑ لے کر دھوکہ دیتا ہے۔ تو اللہ نے جتنا دیا ہے، 5000 دیا ہے بغیر قرض لیے، کہ اسی میں آپ کاروبار کیجئے، سکون کا کاروبار ہے، کوئی پوچھنے والا تو نہیں۔ روٹی دکان نہیں دے رہی ہے، روٹی 5000 کا کیپیٹل نہیں دے رہا ہے، روٹی آپ کی تجارت نہیں دے رہی ہے، روٹی تو وہ دینے والا ہے۔ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ زمین پر جتنے زندے ہیں روٹی ہم دیں گے۔ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، اللہ نے کہا کہ ہم نے ان کے پیدا ہونے سے پہلے ان کی روٹی کو لکھ دیا ہے۔ تو تم کیوں فکر کرتے ہو روٹی کی، بوٹی کی، کپڑے کی، مکان کی؟ وہ جب ذمہ داری لے لیا ہے، چونکہ دنیا کو دار الاسباب بنایا ہے، اور یوں کہا ہے کہ گھر بیٹھ کر ہماری شان رزاقیت پر بھروسہ نہ کرنا، چونکہ دنیا دار الاسباب ہے۔ بچے کے لیے شادی کرتے ہو تو رزق کے لیے کچھ ہاتھ پیر مارو، تو اس نے کہا تو ہم دکان کھول رہے ہیں، ورنہ میں تو یہ کہوں گا اگر وہ دکان کھولنے کے لیے نہ کہتا، اگر وہ کاروبار کرنے کے لیے نہ کہتا، اگر دنیا داری کے لیے نہ کہتا، تو ہم تو مسجد میں بیٹھ کر اللہ کے عدالت میں مقدمہ دائر کرتے، اے اللہ تو تو پیدا ہونے سے پہلے ہماری روزی لکھ دیا، فرشتوں کو بھیج اور ہمارے دسترخوان کو نازل کر۔ یہ ہمارا ایمان ہے، اللہ پر اس طرح توکل کیجئے، قناعت کیجئے۔ چھوٹا کاروبار سود کے بغیر،
اور کسی آدمی کی ذمہ داری کے بغیر ہو، روٹی جتنی ملی ہے اتنی ہی ملے گی. 5,000 کا کیپیٹل تھا، آپ نے 50,000 کر لیا، تو ہوا کیا؟ وہ شیطان جو گاہک بن کر آیا کرتا تھا، جس دن سے آپ نے سود کی لانت کو اپنے دکان میں داخل کیا، وہ شیطان آئے گا بھی نہیں، مال بھی نہیں پوچھے گا. یہ شیطان کرتا ہے مسلمان کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے، اس کے ایمان کو متزلزل کرنے کے لیے خود انسان کی شکل اپنا کر اس کے دکان میں آتا ہے، اور جب پیسہ نہیں رہتا ہے، چیز نہیں رہتی، اس کے دماغ کو خراب کرتا ہے. اب یہ بھی سوچ لیتا ہے، یار جب اتنے سارے گاہک آ رہے ہیں تو قرض لینے میں کیا حرج، اور جب قرض لے لیتا ہے شیطان ہوا دے کر انگوٹا دکھا کر بھاگ جاتا ہے. اب کوئی گاہک بھی آنے والا نہیں، مال اپنی جگہ پر رکھا ہوا ہے، سیٹھ صاحب کا فون آ رہا ہے، ماڑبڑی غلام کو بھیج رہا ہے، نوکر کو بھیج رہا ہے، کیا جی مسلمان ایسا مہینے مہینے ہو گئے، پیسے لے کو بھی واپس نہیں دیتے. اب جو روٹی سکون کی کھاتا تھا، وہ سکون کی روٹی بھی اس سے چھن گئی. تو اس وجہ سے یہ بڑی خطرناک وبا ہے، یہ کینسر اور ایڈز سے بڑھ کر خطرناک وبا ہے. روزی دینے والی ذات اللہ ہے، توبہ کر لیجئے. جو سانپ اور بچھو سود کی شکل میں آج اگر پیٹ میں داخل ہو چکے ہیں تو اس کو نکلوا دیجئے. جیسے ڈاکٹر آپریشن سے پہلے اینیما دے کر پیٹ کی گندگی کو نکال دیتا ہے، اللہ کے دربار میں جا کر توبہ کر کر جس کا مال آپ نے لیا ہے اس کا مال اسے لوٹا کر اس زہریلے سانپ اور ان زہریلے بچھوؤں کا خیر کر دیجئے، ورنہ بہت پچھتائیں گے. میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ سود سے ملوث آدمی دنیا میں کبھی سکون اور چین سے نہیں رہ سکتا، اس کا کاروبار ترقی کر نہیں سکتا. ہم بھروسہ کر سکتے ہیں اگر کوئی یوں کہے کہ آسمان نیچے آ گیا، زمین اوپر چلے گئی، پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ گیا، سمندر میں آگ لگ گئی، سورج مشرق سے نکلنے کے بجائے مغرب سے نکل گیا، کچھ تو امید کر سکتے ہیں. لیکن اللہ نے یہ کہا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، سود دنیا میں اسی لیے آیا ہے کہ ہم سود کو مٹا دیں گے، اور تجارت اسی لیے آئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم تجارت کرنے والوں کو بڑھوتری دیتے ہیں. اس میں بہت ساری تفصیلات ہیں، کیونکہ نمازی بے نمازی، حاجی باجی، عالم جاہل، عام طور سے لوگ اس میں ملوث ہیں. اور کچھ تفصیلات کے ساتھ معراج کا باقیہ بیان انشاءاللہ اگلی جمعہ ہم جو ہے تفصیل سے بیان کریں گے. شب برات منگل کے دن آنے والی ہے. ایک آپ حضرات کو خوشخبری سنا دیں، بنگلور میں اور سارے کرناٹک میں ایک عام فضا تھی کہ پہلے شب معراج کو کیا کیا کرتے تھے، لیٹنگ کرنا، راتوں کو دیر سے نماز رکھنا، اور پھر بیان کروانا، بوندی کی تقسیم، چائے کی تقسیم، دنیا بھر کی بلاوتر کے کامیں ہوا کرتے تھے. عبادت اللہ تعالی کے فرمان کا نام ہے. اللہ نے جس کام کو جیسے اور جس طریقے سے کرنے کا حکم دیا ہے، اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی کرتا ہے تو عبادت ہے. اس میں اپنی مرضی اگر شامل کرتا ہے، اپنی خواہش شامل کرتا ہے، تو اسے ہم عبادت نہیں کہیں گے، اسے من کی پوجا کہیں گے. تو شب معراج میں پہلے رسوم و رواج ہوا کرتے تھے. علماء کے بار بار کہنے پر الحمدللہ وہ رسوم اور رواج آج بھی کئی لوگ شب معراج کا روزہ رکھتے ہیں، حالانکہ شب معراج کا روزہ حدیث سے ثابت نہیں. کئی لوگ شب معراج کی رات کو جگتے ہیں، حالانکہ شب معراج کی رات کو جگنا حدیث سے ثابت نہیں. یہ اپنی طور سے بنا لینا ہے، حدیث میں قرآن میں اس کا ثبوت نہیں ہے. اسی طریقے سے شب برات عبادت کی رات ہے، کہ فیصلوں کی رات ہے، کہ شب برات کی رات کو آدمی قضاء عمری پڑھے، اپنی جو نمازیں چھوٹ چکی ہیں ان نمازوں کی قضاء کرے، دوسرے دن روزہ رکھے. بس اسی کا نام جو ہے عبادت والی رات ہے، شب برات ہے. اس میں نمازوں کو دیر سے رکھنا اور اجتماعی حیثیت سے لائٹیں بجھا کر رو رو کر ایکٹنگ کر کر دعا کرنا، اجتماعی عبادت کرنا اور جو ہے اجتماعی بیان رکھنا، یہ سب خلاف شرع کام ہیں. الحمدللہ ذمہ داروں کے خلوص سے اور علماء کرام کے مشوروں سے یہاں ایک سنت ایجاد ہو رہی ہے اور ایک بدعت کا جنازہ نکل رہا ہے کہ شب برات میں حسب معمول نماز ہوگی، نہ کوئی تاخیر سے اس کا اہتمام کیا جائے گا، نہ اس کے بعد بیان کیا جائے گا. یہ جو قبرستانوں کو آنے جانے کا لوگوں نے رواج بنا رکھا ہے، یہ بھی غلط ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری حیات طیبہ میں ایک مرتبہ قبرستان کو گئے تھے تو حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے ہیں کہ اسی طریقے سے ہماری زندگی میں صرف ایک مرتبہ قبرستان کو جانا سنت ہے. ہر ہر رات کو جب ہم قبرستان جانے کے بہانے سے مسجدوں سے نکلیں گے تو پھر راستے میں چائے کے لیے نکلیں گے، چائے کے لیے نکلیں گے، غیبتیں ہوں گی، گپ شپ ہوگا اور دنیا کے گناہ الا بلا ہوں گے. اس وجہ سے ان راتوں میں
چاہے رمضان کی تاخرات ہو یا شب برات ہو یا کوئی اور رات ہو، ان میں گھروں میں، یہ یاد رکھ لیجئے، گھروں میں انفرادی عبادت کرے، مسجد کو آنا بھی صحیح نہیں، گھروں میں اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنا کر گھروں کو نماز سے آباد کیجئے، انفرادی عبادت کیجئے۔ مسجد میں 100 رکعت پڑھنے سے گھر میں 20 رکعت پڑھے۔ لوگ کہتے ہیں گھر میں نماز پڑھیں تو نیند آ جاتی ہے، بچوں کو سوتا دیکھ کر، بیوی کو سوتا دیکھ کر، آپ کو کس نے کہا ساری رات جاگنے کے لیے؟ کم پڑھیے، صحیح طریقے سے پڑھیے، یہ بہتر ہے زیادہ پڑھنے سے اور غلط طریقے سے پڑھنے سے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ شب برات کو لوگوں نے عید بنا لیا ہے کہ نئے کپڑے پہنیں گے، یہ تو نماز وماز نہیں پڑھیں گے۔ پہلے تو عید دو تھی، اللہ کے نبی نے مسلمانوں کو دو عیدیں دی، تو مسلمانوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے دشمن ہیں، ہم تو 3 عید منائیں گے۔ کہا کہ کون سے؟ عید الفطر بھی منائیں گے، عید الضحیٰ بھی منائیں گے، اور کم سرس کو شب برات بھی منائیں گے۔ تو باقاعدہ مہندیاں لگائی جاتی ہیں، پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں، اور اود جلا کر بیچارے مرے ہوئے کو تکلیف دے کر بلایا جاتا ہے۔ بھئی آرام سے رہنے دو، وہ پڑا ہوا ہے، اگر جنتی ہے تو جنت کے مزے میں ہے، اگر جہنمی ہے تو اس جہنم کے نحست کو گھر میں کیوں بلا رہے ہو؟ ہر دو حساب سے اسی میں آرام ہے کہ میت کو اس کی جگہ رہنے دو، اگر جنتی ہے تو جنت کو چھوڑ کر اپنی جھوپڑی میں بلا کر تکلیف کیوں دے رہے ہو؟ اگر جہنمی ہے تو جہنم کی نحست کو گھر میں کیوں بلا رہے ہو؟ یہ سب چھوڑ دو، عید کا فلاں کا فلاں کا، نمازیں پڑھنا ہے، قضاء عمری، نہ عید کرنا ہے، نہ برات کرنا ہے، نہ خشکہ بنانا ہے، نہ متنجن بنانا ہے، ایک عام رات کی طرح وہ رات ہے۔ فرق یہ ہے کہ اس میں جاگا جاتا ہے، دعائیں کی جاتی ہیں، مگر انفرادی، اور وہ بھی گھر میں اجتماعی شکل سے، مسجد میں کرنا صحیح نہیں۔ لہذا یہاں بھی مسجد میں آپ بھی اپنے اپنے محلے کی مسجدوں کے اندر اس رواج کو ختم کیجئے کہ تاخیر سے نماز اور پھر اس کے بعد بیان، پھر اس کے بعد لائٹ بجا کر ایکٹنگ کی دعا، یہ سب اللہ رسول کو پسند نہیں ہے۔ انفرادی خلوص کے ساتھ اپنے گھروں میں جو عبادت ہو سکے کر لے، اور اس کے بعد والے دن یعنی 15ویں شعبان کو آپ روزہ رکھ لیں۔ اور لوگ کہا کرتے ہیں دو روزہ رکھنا، ایک روزہ زمین سے آسمان تک جاتا نہیں، اسے ڈر ہوتا ہے، یہ غلط بات ہے، وہ صرف عاشورے کے تعلق سے ہے کہ محرم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو روزے رکھنے کا حکم دیا ہے کہ 9, 10 یا 10 یا 11، لیکن اس ایک روزے کے علاوہ اور روزوں میں، شب برات کا ہو یا کوئی اور مہینے کا ہو، سنگل روزہ رکھا جا سکتا ہے۔ خود بھی رکھیے، اپنے گھر والوں کو رکھائیے، دعا کروائیے، وہ فیصلوں کی رات ہے، اللہ شاید ہمارے روزے کی لاج رکھتے ہوئے، ہمارے سجدے اور دعاؤں کی لاج رکھتے ہوئے، اللہ تبارک تعالی ہماری زندگی